अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अर्शद लाहौर, मैं चाइना में मौजूद हूँ। आज आपके साथ डिस्कस करेंगे कि चाइना की लाइफ कैसी है, चाइना में यहाँ पे बिल्डिंग जो सा वर्टिकल क्यों है, और उसके अलावा सबसे खूबसूरत बात कि यहाँ पे आपको सफाई नज़र आती है। तो लेट्स मूव ऑन इट, यू विल सी ओवर द बिल्डिंग कि यहाँ पे चाइना में तकरीबन 30-40 फ्लोर्स होते हैं, 30-40 मंजिलें होती हैं एक बिल्डिंग की, और यहाँ पे इन फ्लैट्स में फैमिलीज़ रहती हैं। और ये बेसिकली कहने कि एक फ़्लैट यहाँ पे बाय करने के लिए आपको 80 से 1 लाख वान से अबव आपको चाहिए होता है, जिसमें आप एक फ़्लैट, एक अपार्टमेंट बाय करते हैं। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट आपके साथ चीज़ शेयर करूँगा, चाइना में शादी के लिए भी आपके पास एक घर होना चाहिए, एक कार होनी चाहिए। ये 2 चीज़ें लाजमी हैं। और तीसरा एक और बड़ी कह लें कि एक यूनिक चीज़ है जो कि मैंने चाइनीज़ दोस्तों से सीखी है और उनसे सुनी है कि आप यहाँ पे चाइनीज़ फीमेल के पेरेंट्स को भी आप पे करते हैं कुछ अमाउंट, और उससे कोई छावली पता नहीं क्या नेम यूज़ करते हैं, तो वो उनको पेरेंट्स को देते हैं। तो लाइक दिस इज़ समथिंग, 3 तरह की आपको पेमेंट करनी होती है एज अ मेल इफ़ यू वांट टू मैरी विद अ फीमेल। कोई भी, चाहे वो लव मैरिज है, चाहे वो जो बड़ी मैरिज है, वहाँ पे चाइना में ये लाजमी है। ये पेरेंट्स, इवन सोसाइटी आपसे ये डिमांड करती है कि आपके पास आपका घर होना चाहिए। घर नहीं है तो रेंट पे रह कर भी शादी नहीं कर सकते, फिर आप एज अ बॉयफ्रेंड, एज अ गर्लफ्रेंड तो रह सकते हैं, लेकिन ये आपका नहीं होगा। दूसरा जो है यहाँ पे आपके पास कार होनी चाहिए। अगर कार नहीं है तो फिर भी आप कह लें कि बहुत डिफ़िकल्ट है, अंटिल दैट के दोनों मिलजुल के ले लेते हैं या कोई अंडरस्टैंडिंग कर जाते हैं। मोस्ट ऑफ द केसेस में चाइना में मैंने देखा है, अगर कोई रेडी लगाने वाला है, कोई छोटी से छोटी जॉब करने वाला है, तो उसको भी आप देखेंगे कि वो उसके पास भी कार होगी, उसके पास भी बाकायदा ये सारी लाइक घर उसका अपना होगा। अगर नहीं होगा तो उसमें क्या कहते हैं, ये डिफ़िकल्टी होती है। तीसरी जो चीज़ है वो ये होती है कि ब्राइड के जो पेरेंट्स होते हैं उनको ये चाइनीज़ जो मेल होता है वो उनको पेमेंट करते हैं। और वो पेमेंट कहते हैं किस चीज़ की पेमेंट है बेसिकली कि वो जो फ़ीमेल है उसकी उन्होंने परवरिश की है, और उस परवरिश की बेस पे वो उनसे कुछ डिमांड करते हैं और वो उन्हें पेमेंट करनी होती है एट एनी कॉस्ट। तो ये 3 चीज़ें हैं। अच्छा, इसमें क्या मेल अकेला पेमेंट करता है या सारी चीज़ें मैनेज करता है? अकॉर्डिंग टू चाइनीज़, क्योंकि मेरा एक दोस्त अभी है, उसकी होपफुली आफ्टर 2 और 3 मंथ के बाद शादी होनी है, तो वो मुझे बता रहा था। मैंने कहा आपने घर, कहता मैं घर अभी ले रहा हूँ जिसमें 30% पेमेंट मैं खुद कर रहा हूँ और 70% मेरी फैमिली कर रही है अपार्टमेंट बाय करने के लिए। उसके पास गाड़ी ऑलरेडी है। तो मतलब कहने का ये है कि आप अगर चाइनीज़ हैं तो आपके पेरेंट्स आपको हेल्प करते हैं टू बाय द अपार्टमेंट सो दैट यू कैन गेट मैरी। गॉट इट? तो ये पहली चीज़ है जो कि आपने याद रखनी है, और ये चाइनीज़ कल्चर में है, चाइनीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। सो इसके बाद दूसरा आ जाता है कार आपके पास वो फिर मेल जो होता है वो उसको कर लेता होता है। और नॉर्मली जो चाइना में जो कह लें शादियां हैं, यहाँ पे एजेस जो होती हैं वो तकरीबन 22 से 26 या 27 या मैक्सिमम 28 कर लें, इसमें शादियां हो जाती हैं। 22 साल के मैंने देखे हैं मोस्टली कपल कि उनकी शादियां हो जाती हैं, 25 साल के उनकी शादियां हो जाती हैं। अब क्वेश्चन ये होता है कि क्या 22 साल का मतलब लड़का या लड़की इस काबिल हो जाती है कि वो अपना फाइनेंस मैनेज कर सके या घर ले सके या गाड़ी ले सके? तो मैं ये समझता हूँ कि चाइना में यस इट्स पॉसिबल, द रीज़न बिकॉज़ यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं इनके लिए। और दूसरा ये है कि जो पेमेंट होती है इनके अकॉर्डिंगली वो ठीक होती है। और तीसरा जो गवर्नमेंट इनको कुछ सब्सिडी देती है, जिस वजह से लाइक दे प्रेफर के दे गेट इनटू मैरी। तो ये कुछ चीज़ें। और उनके पेरेंट्स जो होते हैं वो भी फिर सपोर्ट करते हैं, स्पेशली घर बाइंग में या कोई कार के लिए। मोस्टली यहाँ पे जितने मैंने देखे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कह लें आपको सोसाइटी में 80% जो हैं वो अमीर तबका ही मिलता है, लेकिन अमीर की डिवीज़न है। हमारे वाले अमीर नहीं हैं, ये अमीर या तो बहुत ज़्यादा अमीर हैं या नॉर्मल वाले, लेकिन अमीर ही है, ठीक है। जिसके पास गाड़ी है, जिसके पास घर अपना है और जिसका बिज़नेस अपना है, तो इसका मतलब है वो हम उसको अमीर कंसीडर करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक ऐसा अमीर भी होता है जिसका सब कुछ ही अपना है और उसकी अपनी फैक्ट्रीज़ हैं।
ٹھیک ہے، اس کے ڈفرینٹ اپنے بزنس یونیک اس نے ایکسپینڈ کیے ہوئے ہیں. تو لائک دس از آلسو اے کیٹیگری. تو ان ساری چیزوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے یار کہ چائنا میں اگر آپ آتے ہیں تو یہاں پہ شادی کرنا اٹس ناٹ ایون ایزی. اچھا، یہ فارنرز کیا کرتے ہیں؟ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، یا اکثر کوشچن ہوتا ہے کہ آپ چائنا میں وائی ڈونٹ یو فال ان لو ود اے چائنیز گرل. نارملی ہوتا ہے کہ کوئی بھی باہر جاتا ہے اس کا یہی گول ہوتا ہے، اسپیشلی جو بھی ایشین کنٹری سے آتا ہے، چاہے وہ یو کے میں ہے، یو ایس اے میں یا کہیں پہ، اس کا گول یہی ہوتا ہے کہ یہاں پہ سٹیزن شپ ہو، لانگ ٹرم موو کریں. نارملی جو اسٹڈیز کے لیے آتے ہیں اسٹوڈنٹس، اور انہوں نے دیکھا ہوگا یہاں پہ چائنا میں بوائے فرینڈ اینڈ گرل فرینڈ کا کنسیپٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، دیٹ از لائک اکارڈنگ ٹو دیئر اٹس فائن، بٹ اکارڈنگ ٹو اسلام اٹس ناٹ فائن. Got it? This is the one reason. The second reason is the culture difference. Culture which I feel as a foreigner, as a Pakistani, کہ ان کو کچھ نارمز ہیں جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ نو. جیسے فار ایگزامپل ایک فیمیل کا مطلب کافی زیادہ مردوں سے کنیکشن ہونا، فرینڈشپ ہونا، اور یہ ان کے کلچر میں نارمل ہے. اور ایون لائک ڈریس لائک جو یہاں پہ ویئر کرتے ہیں دیٹ از نارمل. اور تیسرا جو وچ آئی ڈونٹ لائک دیٹ از بہت زیادہ کہہ لیں کہ میک اپ استعمال کرتے ہیں. تو لائک آئی فیل نو دیر از نو نیچر بٹ آرٹیفیشیل. اور ان کی یہاں پہ ان کی ایک اور چیز بھی ہے، وہ یہ ہے کہ چائنیز جو فیمیلز ہیں یہ پاکستانی فیمیلز کی نسبت بہت زیادہ پیسے کے پجاری ہوتے ہیں. مین دے لو دا کلر آف منی. اگر آپ کے پاس منی نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی دے ول ناٹ لو یو، دے ول ناٹ ایون لائک سپورٹ ایٹ اینی آل انٹل دیٹ. کچھ میں نے یہاں پہ سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر اف یو گاٹ میری تو اس کے بعد لائک شی ول سپورٹ، شی ول ڈو اینی تھنگ. بٹ اگین اگر پیسوں سے کسی کو محبت ہوتی ہے، اگر اس کے پاس پیسے ہیں، اس سے محبت ہے، تو شی کین ٹیک اے ڈائیورس. تو یہ بات میں آن دا ریئل فیکٹ وچ آئی فیل اوور ہیئر ان چائنا. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے کہہ لیں کہ میری طرف سے آپ لوگوں کو شاید اس طرح کی کوئی خوشخبری نہیں ملے گی. اینڈ آئی ون ڈونٹ وانٹ چائنیز کو لائک ٹھیک ہے ایز اے گڈ فرینڈ، ایز اے باقی ساری چیزیں ان کی اچھی ہیں، لیکن یہ چیز مجھے تھوڑی سی لگی ہے. اسپیشلی جو ینگ جنریشن ہے یہاں پہ دے ڈونٹ لائک ٹو گو ان ٹو دا میریج ریلیشن، دے وانٹ لیونگ ریلیشن شپ. یا اس کے علاوہ ہٹ کے کچھ اور چیزیں ہیں جو کہ شاید مجھے اس ویڈیو میں بتانے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، اور آئی ایم جسٹ لائک اوائڈنگ کہ یہ وہ چیلنجز ہیں. اب جو پاکستانی ہوتے ہیں جو شادیاں کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، اگر آپ ان سے کبھی بیٹھیں، کبھی سوچیں، کبھی آپ کو کبھی وہ اپنے دل کی بات بتائیں، تو یو ول ایون امیجن کہ یہ جو پاکستانی ہیں یہ گزارا کر رہے ہوتے ہیں. یہ نارملی جتنے بھی سارے جو نکالیں کہیں نہ کہیں کلیشز آتے ہیں کلچر کے. آپ نے یہاں پہ چائنیز جو سوسائٹی ہے دیٹ از اے فیمیل ڈومیننٹ سوسائٹی. آپ نے فیمیل کی بات سننی ہے، آپ نے فیمیل کا پرس اٹھانا ہے. اور میں کہتا ہوں یہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن اگین لائک اتنا نہیں ہونا چاہیے جتنا یہاں پہ ہے. لائک ویسے ایک چیز ہے، ان کے جو میریڈ ریلیشن شپس ہیں یا اس سے ہٹ کے ان کے جو کلچر نارمز ویلیوز ہیں وہ ہماری طرح ہی ہیں، جیسے ٹیک کیئر آف دا ایلڈرز اور ایون سپورٹ ٹو دا فیملیز. تو وہ چیزیں ہیں، لیکن جو کہہ لیں کہ چیزیں لانگر رن میں ہوتی ہیں، آپ نے ہر دفعہ میل جو ان سے اس کو لائک اتنا کر دیں کہ وہ چیزیں شاید اس کے لیے مینیج نہ ہو سکیں. یا اگر وہ میل کر بھی رہا ہے، سپوز اگر آپ دونوں ایک چیز پہ کھا رہے ہیں اور ایک آپ کے لیے حلال نہیں ہے اور آپ کی جو پارٹنر ہے وہ کھا رہی ہے، تو تھوڑا سا کمپرومائز کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پاکستانی میل کر جاتے ہیں. تو یہ میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں، کیونکہ آئی آسکڈ ون آف فرینڈ جو کہ چائنیز فیمیل سے میرڈ. میں نے کہا یار یہ تو میں نے بھی کبھی نہیں کھایا، یہ سی فوڈ، یہ جھینگے، یہ سم تھنگ. حالانکہ اس میں کچھ حلال بھی ہیں، کچھ حرام بھی ہیں. تو وہ کہتا ارشد جب چائنا میں آپ ہوتے ہو تو نارملی یہ بس کنسیڈر کر لو کہ یہاں پہ آپ سال میں کوئی سال میں 1-2 کلو تقریباً آپ پورک جو ہے وہ کھا جاتے ہیں. تو مطلب کہنے کا یہ تھا. اور ایون لائک اس نے اپنی اسٹوری بھی شیئر کی، تھوڑا سا میں اس کو سم اپ کرتا ہوں اور ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں
کہ اس نے اپنی شعر کی سٹوری کہتا ارشد کہ یہاں پہ جب ہم اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں اور کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو پھر ہمیں کہ دل رکھنے کے لیے کرنا پڑتا ہے، کبھی وہ بھی ہمارے ساتھ اس طرح کر جاتے ہیں. اگر میں کہوں کہ میں نے یہ نہیں کھانا تو وہاں پہ ریلیشنس خراب ہو جاتے ہیں، اور جس کی وجہ سے پھر لانگر رن میں چلنا مشکل ہو جاتا ہے. تو ایون لائک اس کا اگر کوئی بوائے فرینڈ ہے، یہاں پہ فیمیلس ایون میریڈ ہوتی ہیں، ان کے بوائے فرینڈ بھی ہوتے ہیں، تو یہ بھی چکر ہے یہاں پہ. بڑے خیر بڑے معاملات ہیں. تو وی آر بلیسڈ، وی آر مسلم، وی آر بلیسڈ، وی آر پاکستانی. تو بی سمپل، آپ اپنے تھاٹس پہ کمپرومائز نہ کریں. باقی دیٹس دا لائف. انجوائے، چیرش اینڈ لرن فرام دا ڈفرینٹ کلچر. اوور آل آئی فائنڈ چائنیز فیمیل دے آر ابھی تک مجھے لائک ملی ہیں، دے آر ریسپیکٹیو ایز ویل ایز لائک جو ریلیشنس کے حوالے سے میں نے دیکھا ہے، دے آر لانگ لاسٹنگ ریلیشن شپ. سو مائٹ بی دس از دا ریزن لائک Pakistani females like the Chinese male and the Chinese males like the Pakistani female. وہ ایک چیز کی وجہ، سوری میں ابھی ویڈیو کو اینڈ کرتا ہوں، وہ ایک چیز کی وجہ سے پاکستانی چائنیز پاکستانی فیمیلس کو پسند کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ آپ کی جو فیمیل ہے ان کے نہ گھر لے کے دینا ہے، نہ ہم نے گاڑی لے کر دینی ہے، تو مطلب اٹس ویری چیپ ٹو گیٹ میری. سو دیٹس وائی دے لو to marry with a foreigner, as well as they even love کہ پاکستانی جو فیمیل ہیں وہ گھر میں ہوتی ہیں، وہ اپنا مطلب فیملی کیئرنگ، تو اس چیز کو بھی وہ پسند کرتے ہیں. تو اٹس آل اباؤٹ دا ٹوڈیز ویڈیو. سو ابھی میں اپنے دوست وانگشیانگ کی طرف جا رہا ہوں.